سیاسی ڈے چھٹی کے روز سیاسی جماعتیں ملک بھر میں جلسے کر رہی ہیں۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف پاکستان پیپلز پارٹی کراچی سمیت ملک بھر میں احتجاج کر رہی ہے۔ سندھ بھر میں مختلف مقامات پر دھرنے دیے جا رہے ہیں۔ ایم کیو ایم پاکستان لیاقت آباد فلائی اوور اور جلسہ کر رہی ہے، جبکہ تحریک انصاف گھوٹکی کی تحصیل اوباڑوں میں سیاسی قوت کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ عمران خان جلسے سے خطاب کر رہے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ سنڈے بنا ہے سیاسی ڈے، چھٹی کے روز سیاسی جماعتیں ملک بھر میں جلسے کر رہی ہیں۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف پاکستان پیپلز پارٹی کراچی سمیت ملک بھر میں آج احتجاج کر رہی ہے۔ بھر میں مختلف مقامات پر دھرنے دیے جائیں گے۔ ایم کیو ایم پاکستان لیاقت آباد فلائی اوور پر جلسہ کرے گی۔ تحریک انصاف گھوٹکی کی تحصیل اوباڑوں میں میدان سجائے گی۔